धर्मेंद्र जी हैं बहुत मेहनत कर रहे हैं कार्यक्रम को يا
هندو مسلم کے ایکتا کے سمبندھ میں میں کچھ یہ سناتا ہوں تم دفن کرو مسلمانوں کو ہم ہندوؤں کو جلائیں گے تم دفن کرو مسلمانوں کو ہم ہندوؤں کو جلائیں گے تم عید مناؤ گے تو دیوالی ہم بھی منائیں گے اور جو ہم کو مسجد میں جس کو جب رہے گئے تم ہمیں گیتا سکھائے ہم تمہیں قرآن سکھائے مرجھائے اگر کوئی پھول تو سارا گلدان رو پڑے مرجھائے اگر کوئی پھول تو سارا گلدان رو پڑے کارگل کی لڑائی میں ایک شخص مارا گیا تو سارا ہندوستان رو پڑے ایسے خدا بناؤں میرے دیش واسیوں ایک ہندو کا گھر جلے تو سارا जयराम माँ तो कैसा नेता है? बहुत अच्छा नेता है, बहुत अच्छा है। और हम और जगह भी देखते हैं और यहाँ भी सब मिल के ही प्रोग्राम को सक्सेस करते हैं। चलिए पांडे जी भी है यहाँ पहुँचे हुए हैं और कलेरी क्षेत्र से पहुँचे हैं जवाहर दादा का हम लोग उत्तर दूसरे के लिए आए हैं महासभा को بولنے والے بولتے رہیں گے اگر ایسا رہتا تو آپ دے سکتے ہیں ایم پی ایل کا مدعا ہم لوگ کے مدعا ہم لوگ نے جو ہے ایریا سیٹ میں وہاں پہ دھوبی کا پتا ہے وہ بھی ایک الگ جاتا آپ لوگ بھی براہمن سماج ہم لوگ بھی براہمن ہیں وہاں پہ سپورٹر تھے ایسا وہ دیکھیے کہنے والے تو بہت کچھ کہتے رہتے ہیں پیٹ پیچھے اور اصل میں آ کے دیکھیے گا تو ہر ایک جاتی میں سب کو ایک ساتھ لے کر ہے